مشہد کے شہنشاہ یا امام رضا، یا امام رضا، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، یا امام رضا، ہم غسائل مسائل میں ہیں گھر چکے، کوششیں اپنی تو لاکھ غم کر چکے، اب وسیلہ بنا دیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، یا امام رضا، یوں تو ہوتے نہیں آپ ہم سے جدا، پوری کرتے ہیں جو بھی کریں ہم دعا، پوری یہ بھی دعا کیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، یا امام رضا، آپ کو کم کی معصوم کا واسطہ، آپ کو بی بی زہرا کا ہے واسطہ، یہ مقدر جگا دیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، یا امام رضا، رکھ کے جالی پہ سر ہم کریں گے فغاں، دل کی حالت ہے جو بھی کریں گے بیاں، خواب کو سچ کرا دیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے، یا امام رضا، کاش ہم بھی حقیقت میں پہنچیں وہاں، آپ مولا رضا رہ رہے ہیں جہاں، کوئی صورت بنا دیجئے اور زیارت کرا دیجئے، ہم کو مشہد بلا لیجئے اور زیارت کرا دیجئے۔